کہ دھو قلم کو سماعت کریں حضرات کہ دھو قلم کو مشک سے پھر مدحت سرکار لکھ دھو قلم کو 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 مشک سے پھر مدحت سرکار لکھ دھو قلم کو مشک سے پھر مدحت سرکار لکھ دھو قلم کو مشک سے پھر مدحت سرکار لکھ کے نام لکھ ایک بار نام لکھ ایک بار نام لکھ ایک بار نام لکھ ایک بار صلی اللہ کو سو بار لکھ دو نعرہ تکبیر نعرہ رسالت شاعر اسلام شاعر اسلام حبیب اللہ فیضی حبیب اللہ فیضی مسلک اعلی حضرت سبحان اللہ سبحان دھو قلم کو مشک سے دھو قلم کو دھو قلم کو دھو قلم کو دھو قلم کو حضرات اب ایک ایسا شعر پڑھنے جا رہا ہوں اگر اس شعر کو اپنے گھر کے دروازے پہ لکھ دیں گے تو کبھی شیطان ان نہیں کرے گا ذمہ داری کے ساتھ ذمہ دارانہ منبر ذمہ داری نبھاتے ہوئے ایک ذمہ دارانہ شعر کرام کے حوالے سے دھو قلم کو دھو قلم کو دھو قلم کو دھو قلم کو مصطفیٰ ول مرتضیٰ و بناہما ول فاطمہ مصطفیٰ ول مرتضیٰ و بناہما ول فاطمہ کیا بات ہے رضائے مصطفیٰ کمیٹی زندہ باد کمیٹی ہے اللہ اس کمیٹی کو زندہ رکھے اور اس کمیٹی کے بینر تلے ہم تمامی حضرات بینر کے سائے تلے ہم رہیں اور یہ کمیٹی ہمیشہ انشاءاللہ مجھے امید ہے کہ اچھا کام کرے گی میں رضائے مصطفیٰ کمیٹی کی جانب سے یہ شعر پہنچاتا ہوں مصطفیٰ ول مرتضیٰ و بناہما ول فاطمہ مصطفیٰ ول مرتضیٰ و بناہما ول فاطمہ مرتضیٰ و بناہما ول فاطمہ کہ ہر بلا ٹل جائے گی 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 یہ پر سر دیوار لگے دو قلم کو نعرہ تکبیر نعرہ رسالت شاعر اسلام حبیب اللہ فیضی مسلک اعلی حضرت دھو قلم کو مشک سے پھر
مدحت سرکار لکھ دو قلم کو دو قلم کو دو قلم کو دو قلم کو. اب جب اعلیٰ حضرت کا اتنی محبتوں کے ساتھ آپ نعرہ لگاتے ہو تو ایک شیر اعلیٰ حضرت کی بارگاہ میں قسم خدا کی پہنچاتا ہوں, آپ سنو گے تڑپ جاؤ گے. کہ اعلیٰ حضرت کا تعارف تجھ سے کر پوچھے کوئی, اعلیٰ حضرت علماء کرام کے حوالے سے میں یہ بہت اچھا شعر, کہ اعلیٰ حضرت کا تعارف تجھ سے گر پوچھے کوئی, اعلیٰ حضرت کا تعارف تجھ سے گر پوچھے کوئی, وہ ہے تفسیر اعلیٰ حضرت کا تعارف تجھ سے گر پوچھے کوئی, اعلیٰ حضرت کا تعارف تجھ سے گر پوچھے کوئی, وہ ہے تفسیر اشیتاؤ علل کو پار لگ مشک زیر مدحت سرکار لگ دو قلم کو. دھو قلم کو دھو قلم کو دھو قلم کو دھو قلم کو مشک سے پھر مدحت سرکار لکھ دھو قلم کو. مصطفیٰ نے کون سا ہتھیار امت کو دیا, مصطفیٰ نے اگر آپ سے کوئی یہ پوچھ لے کہ مصطفیٰ نے کون سا ہتھیار امت کو دیا ہے تو یہ شعر پڑھ دینا, جواب سنا دینا اسے. ملاحظہ کرے, شعر سماعت کرے. مصطفیٰ نے کون سا ہتھیار امت کو دیا, مصطفیٰ نے کون سا ہتھیار امت کو دیا, مصطفیٰ نے کون سا ہتھیار امت